अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। द डिक्शनरी ऑफ सूरह यासीन में आज इंशाअल्लाह ताला हम एक नए लफ्ज़ अर्रमीम को स्टडी करेंगे और डिस्कस करेंगे। ये जो लफ्ज़ है अर्रमीम या रमीमुन, ये इसका रूट लेटर्स रा, मीम और मीम यानी हरूफ असली इसके रा, मीम और मीम है। और उर्दू ज़ुबान में हम इस लफ्ज़ से आशना नहीं है, चूँकि इस लफ्ज़ के जो फैमिली है उसका कोई लफ्ज़ भी उर्दू ज़ुबान में मुस्तअमल नहीं है। बल्कि हम ये देखते हैं कि पूरे कुरान मजीद में इस लफ्ज़ की फैमिली की सिर्फ 2 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। एक यहाँ सूरह यासीन ही में वर्स नंबर 78 के अंदर, जो इस वक्त आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं कि क़ाल मन युह्यिल इज़ाम व हिय रमीम, और दूसरा जो इस वर्ड की फैमिली का मादा और रूट लेटर इस्तेमाल हुआ है वो सूरह अज़-ज़ारियात वर्स नंबर 42 में, जिसको हम इंशाअल्लाह ताला बाद में डिस्कस करेंगे। जहां तक इस लफ्ज के माना का ताल्लुक है तो अरबों के यहाँ अरबी जुबान में ये लफ्ज एक ऐसी हड्डी के लिए इस्तेमाल होता था कि जो गल सड़ चुकी हो, जो बोसीदा हो चुकी हो, तो इसलिए वो कहते थे रम्मल अज़्म, यानी हड्डी पुरानी हो गई है और बोसीदा हो गई है और गल सड़ गई है। अलबत्ता ये जो आम बोसीदगी या पुराना होने के लिए इस्तेमाल नहीं होता था ये लफ्ज, कि कोई भी हड्डी ऐसे पुरानी सी नजर आए तो उसको ये नहीं कहते थे कि रम्मल अज़्म, बल्कि हड्डियों का इस कदर बोसीदा हो जाना कि वो बारीक होकर यूं राख की तरह बन जाएं कि उनको अगर हथेली पे रख कर जरा सा दबाया जाए तो बिल्कुल खाक की तरह जरा जरा हो जाएं, रेजा रेजा हो जाएं। और फिर उनको अगर फूंक मारी जाए तो फूंक देने से वो हवा में यूं उड़ जाएं और यूं बिखर जाएं कि जैसे मट्टी के जर्रात बिखरते हैं, और वो रेजा की हुई हड्डी इस काबिल ना हो कि जब आप हथेली पर से उसको फूंक दें तो उसका कोई टुकड़ा जमीन पर गिरकर आवाज पैदा कर सके। हड्डी की इस हालत तक बोसीदगी को रमीम कहा जाता है। बल्कि ये सिर्फ हड्डी के लिए ही नहीं, चंद दीगर चीजों के लिए भी इस्तेमाल होता था। जैसा कि अरब लोगों के यहाँ अगर लकड़ी, जब ज़हर है लकड़ी बहुत पुरानी हो जाती है और जमीन पे पड़ी रहती है तो तकरीबन लकड़ी का भी यही आलम होता है। अलबत्ता लकड़ी की लाइफ हड्डी की लाइफ की निस्बत बहुत थोड़ी होती है। एनीहाउ लकड़ी भी इसी प्रोसेस से गुजरती है और एक वक्त ऐसा आता है कि वो जमीन पे पड़े पड़े इस कदर बोसीदा हो चुकी होती है कि अगर आप उसको मुट्ठी में लेकर मुट्ठी बंद करके उसको जोर का दबाएं और अपने हाथों में उसको पीसना चाहें तो वो पिस कर बिल्कुल खाक की तरह हो जाती है, और फिर वो एक फूंक से खाक के जर्रात की तरह यूं उड़ती है कि जमीन पर गिरने के काबिल उसमें से कुछ नहीं होता कि जो गिर कर आवाज पैदा कर सकता हो। एक तो ये हड्डी की बोसीदगी और उसके पुराना होने और उसके गल सड़ जाने के लिए इस्तेमाल होता था अरबों के यहाँ। इसके अलावा भी किसी भी चीज के बोसीदा और पुराना होने के लिए इस्तेमाल कर लेते थे अरब इस लफ्ज को। मसलन मैं आपको मिसाल देता हूं कि वो जब जानवरों का चारा काट रहे होते थे ना, तो सरसब्ज चारे के दरमियान अगर कहीं कुछ गुज़श्ता साल का चारा और घास का खुश्क हिस्सा आ जाता था, जो गुज़श्ता साल उस पौधे के साथ पैदा हुआ मगर काटा नहीं गया और अब वो खुश्क हो चुका है, तो वो सरसब्ज चारे के दरमियान इस तरह का अगर कहीं पर भी कुछ हिस्सा गुज़श्ता साल के चारे का या उस घास का खुश्क वाला हिस्सा आता था तो उसको वो कहते थे अर्रमीम। यानी क्या मतलब? यानी ये गुज़श्ता साल का बचा हुआ बोसीदा और नाकारा चारा है जो इस सरसब्ज चारे के दरमियान आ रहा है, और इसको सरसब्ज चारे के दरमियान काटना नहीं है चूंकि ये रमीम है, बोसीदा है, नाकारा है। इसी तरीके से अरब लोग जो थे वो एक रस्सी जो नाकारा और बोसीदा हो जाए, ज़ाहिर है हर एक चीज की एक एज होती है और एक उसके बाद वो खत्म हो जाती है, तो वो रस्सी जो बोसीदा हो जाती थी, नाकारा हो जाती थी, उसको भी वो रमीम कहते थे। सो हमें ये मालूम हुआ कि इस लफ्ज का इस्तेमाल बोसीदगी के लिए इस्तेमाल होता है और नाकारा हो जाने के लिए इस्तेमाल होता है, ख़त्म हो जाने के लिए इस्तेमाल होता है। जो चीज़ें अपनी लाइफ को ख़त्म कर रही होती हैं और ये बताना होता है कि इनकी लाइफ ख़त्म हो चुकी है, इनका वजूद ख़त्म हो रहा है, तो उसके लिए रमीम जैसे मिलते जुलते अल्फाज का इस्तेमाल अरब लोगों के यहाँ होता था। इब्न फारिस जो कि एक मशहूर लुगतदान है और माहिरीन लुगत में जिनका शुमार होता है और ज़ुबानदान है जो, वो ये कहते हैं कि रमीम का जो लफ्ज़ है इसके 4 मीनिंग हैं। एक तो यही माना जिसको अभी हमने डिस्कस किया कि किसी चीज का बोसीदा हो जाना। दूसरा माना भी इसी से मिलता जुलता है, किसी भी चीज का खामोश हो जाना, यानी किसी चीज के अंदर जो लाइफ फैक्टर होता है वो खत्म हो गया, चाहे वो रस्सी है, चाहे लकड़ी है, चाहे हड्डी है, चाहे इंसान है, जो लाइफ फैक्टर खत्म होता है तो खामोश हो जाती है, बोसीदा हो जाती है। या फिर इसी तरीके से तीसरा माना ये बताते हैं कि किसी चीज का दुरुस्त करना या उसकी मुरम्मत करना और उसकी इस्लाह करना, और ये भी उन्हें पहले 2 माना से माखूज ही लगता है। अलबत्ता एक चौथा माना जो इनसे बिल्कुल डिफरेंट उन्होंने लिखा है वो ये बातें करना को भी रमीम कहते हैं। एनीवे हमारा फोकस पहले 3 माना है जो कि इसके अव्वलीन मानी भी हैं। कुरान मजीद में सूरह यासीन वर्स नंबर 78 में आया है कि क़ाल मन युह्यिल इज़ाम व हिय रमीम,
کہ یہ جو مشرکین ہیں یہ کہتے ہیں کہ جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی تو انہیں کون زندہ کر سکتا ہے؟ رمیم، خاک میں خاک بن جانے والی ہڈی کہ اس کو خاک سے الگ تصور بھی نہ کیا جا سکتا اور بالکل خاک آلودہ ہو چکی ہو، تو اس ہڈی سے دوبارہ کوئی انسان تخلیق ہوگا اور پیدا ہوگا اور وہ دوبارہ زندگی کے مراحل میں واپس آئے گا؟ یہ کون میں یحیی العظام، کون اس کے اندر زندگی دے گا ان ہڈیوں کے اندر؟ وہی رمیم، ہڈیوں کی حالت کیا ہے؟ وہ رمیم بن چکی ہیں، وہ مٹھی میں لے کر ان کو خاک کی طرح اڑایا جا سکتا ہے اور ہوا میں تحلیل ہو سکتی ہیں، ان میں کون زندگی ڈال سکتا ہے دوبارہ؟ قرآن مجید میں جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مشرکین مکہ یا قیامت کے منکرین یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ حیات بعد الموت کے منکرین جب اس چیز کے بارے میں بات کرتے تھے کہ انسان دوبارہ زندہ نہیں ہو سکتا، تو کسی بھی جگہ، چونکہ دیکھیں جب آپ کسی چیز کو ڈینائی کرتے ہیں تو آپ ایک ثبوت فراہم کرتے ہیں، کہیں کسی جگہ وہ ثبوت فراہم نہیں کرتے بلکہ شبہات پیدا کرتے ہیں، صرف سوال پیدا کرتے ہیں۔ خود اسی آیا میں آپ دیکھیے ایک سوال ہے، میں یحیی العظام وہی رمیم، رمیم کی حالت سے ہڈیوں کو کون دوبارہ زندگی دے سکتا ہے؟ کون دوبارہ زندگی دے گا؟ یہ صرف ایک سوال ہے۔ البتہ قرآن نے پھر ان سوالات کا جواب دیا ہے ثبوت کے ساتھ، دلیل کے ساتھ اور مدلل طریقے سے، اور جا بجا قرآن مجید میں یہ سوال جو ہے وہ بکھرے ہوئے ہیں۔ یہ آج سے آپ کہہ لیجئے 1400 سال پہلے کا انسان بھی جب حیات بعد الممات کے بارے میں بات کرتا تھا تو اس طرح کے سوال اٹھاتا تھا۔ آج کا انسان بھی اسی پیٹرن پہ چل رہا ہے۔ آپ دیکھیں آج کی جو موجودہ سائنسی اشکالات وارد کیے جاتے ہیں، جیسا کہ ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ چونکہ اس سے ملتے جلتے سوال آج کا انسان اٹھاتا ہے کہ ہمارا جو جسم ہے اس کے سارے سیلز جو ہیں آفٹر ایوری 6 منتھ تحلیل ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ جو آج میرے جسم میں سیلز ہیں 6 منتھ بعد میرے پاس ان سیلز میں سے کوئی ایک سیل بھی نہیں ہوگا، سارے کا سارا جسم نیا بن چکا ہوگا۔ اب 6 منتھ پہلے میرے جسم کے جن سیلز نے گناہ کیا تھا، اگر مجھے اس حالت میں موت واقع ہوتی ہے تو میرے ان سیلز نے تو گناہ ہی نہیں کیا، تو قیامت میں قبر میں میرے اس جسم کو کیوں عذاب دیا جائے گا جس نے وہ والا گناہ ہی نہیں کیا؟ اور جنہوں نے گناہ کیا تھا وہ سیل تو تحلیل ہو چکے ہیں اور ختم ہو چکے ہیں، تو اس کا کیا بنے گا؟ حیات بعد الموت کے کانسیپٹ کے بارے میں 1400 سال پہلے جو سوال اٹھائے جاتے تھے وہ ہوں، یا جو آج کا انسان ڈاؤٹس اور شکوک اور شبہات پیدا کرنے کی کوشش کرتا وہ ہوں، ایک حقیر بوند سے پیدا ہونے والا انسان رب العالمین کے مقابلے میں کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو خاک ہونے کے بعد، رمیم بن جانے کے بعد کون زندہ کر سکتا ہے؟ ایک ناتواں جرثومے سے پیدا ہونے والا یہ انسان اگر اس قابل ہے کہ اپنے خالق سے دوبارہ زندہ کیے جانے کے بارے میں بحث و مباحثہ اور مخاصمت کرے تو اس کا خالق ان بوسیدہ ہڈیوں کو دوبارہ زندہ کیوں نہیں کر سکتا؟ ایک جرثومے سے پیدا شدہ انسان، ایک نطفے سے پیدا ہونے والا انسان اپنے خدا سے بحث و مباحثہ کرتا ہے دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں، تو اس کا خالق کیا اس قدر بے بس ہوگا کہ ان بوسیدہ ہڈیوں سے دوبارہ زندہ نہیں کر سکے گا؟ یہ وہ اشکالات ہیں اور سوالات ہیں جو آج کا انسان ہو یا پھر گزشتہ جو زمانوں کا انسان ہو جو اس کے اوپر اٹھاتا رہا ہے، قیامت کے حوالے سے اٹھاتا رہا ہے۔ قرآن مجید میں دوسری جگہ جہاں اس بارے میں جو ہے وہ گفتگو موجود ہے وہ سورہ الذاریات ہے، کہ جہاں پر قوم عاد پر چلنے والی اور ان کو تباہ کرنے والی آندھی کے متعلق ارشاد ہوتا ہے کہ ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلتہ کالرمیم، یعنی وہ ایسی آندھی تھی کہ جس چیز پر بھی وہ گزر گئی اسے بوسیدہ کر کے رکھ دیا، اسے رمیم بنا کے رکھ دیا، اسے چورا بنا دیا، اسے ختم کر دیا اور خاک اور مٹی میں اس کو ملا دیا۔ وہ اتنا سخت عذاب اور ایسی آندھی تھی کہ بس جس چیز کو اس آندھی کی ہوا نے چھو لیا وہ رمیم بن جاتی تھی، خاک بن جاتی تھی، خاک اور مٹی میں مل جاتی تھی اور خاک اور مٹی میں ڈھل جاتی تھی، اس کا کوئی وجود ہی باقی نہیں بچتا تھا۔ رمیم کا معنی ہمیں معلوم یہ ہوا جو دا ڈکشنری آف سورہ یاسین کے ضمن میں ہم نے جان لیا کہ ہڈیوں کی بوسیدگی اور اس حد تک بوسیدہ ہونا، اس حد تک پرانا ہونا اور اس حد تک اس کا تحلیل ہو جانا زمین اور خاک کے اندر کہ اس کو خاک کے ذرات سے الگ نہ کیا جا سکے، پہچانا نہ جا سکے، بلکہ وہ خاک کے اندر خاک بن چکی ہو، تو اس کے لیے جو عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے وہ رمیم ہوتا ہے۔ اچھا، اب جب ہم قرآن مجید کی سورہ یاسین کے اس لفظ کو سٹڈی کر رہے ہیں تو کیا اس میں ہمارے لیے آج کے دن کے لیے کوئی پیغام بھی ہے؟ ہم دو پیغام اس سے ڈیرائیو کریں گے۔ ایک پیغام تو یہ ہے کہ وہ خالق جس نے انسان کو پیدا کیا اس حالت سے کہ وہ کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا سے انسان بنانے والے خدا کے لیے
کیا منتشر اعضاء کو اکٹھا کر کے اور جوڑ کر دوبارہ انسان بنانا ناممکن ہے؟ یقینی طور پر ناممکن نہیں ہے. جو کچھ بھی نہیں ہے سے بنا سکتا ہے وہ منتشر اعضاء سے بھی دوبارہ قادر ہے کہ سارے کا سارا دوبارہ انسان کو زندگی دے اور اس کو وجود بخشے. اور دوسرا یہ خاص طور پہ جو ہمیں یہ لفظ متوجہ کر رہا ہے اپنی طرف، وہ یہ ہے کہ جیسے ذات پروردگار رمیم سے دوبارہ زندہ کر سکتا ہے، ایسے ہی وہ خالق پروردگار اور رؤوف الرحیم اللہ دنیا میں بھی مجھے اور آپ کو اور تمام انسانوں کو بدترین حالات سے نکال کر خوشحالی اور خوشی بھی دے سکتا ہے. جو نہ ہونے سے ہونے کی طرف لے آتا ہے، وہ کیا مجھے اور آپ کو ناممکن اور نامساعد اور انتہائی مشکل اور کٹھن حالات سے نکال کر خوشیاں نہیں دے سکتا، خوشحالی نہیں دے سکتا؟ بلکہ یقیناً وہی خدا ہے جو رمیم سے زندگی دے گا، جو مشکلات سے آسانیاں نکالے گا، جو امتحانات سے کامیابیوں کے مواقع اور اسباب ہمارے لیے پیدا کرے گا. لہذا اسی پر بھروسہ کیا جائے جو خاک سے انسان کو اٹھائے گا کہ وہی ہماری مشکلات کو بھی آسانی میں بدل دے گا. دعائے خالق کائنات ہمیں اپنی زندگی میں خالق کائنات پر ہر لمحہ بھروسہ کرنے، اسی پر توکل کرنے، اسی پر تکیہ کرنے، اسی کو ہر لحظہ اور ہر لمحہ اپنے آپ سے راضی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انقطاع اللہ کی منزل کی جانب رواں دواں رہنے اور اس منزل پر فائز ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.